बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान और पाकिस्तान के मुक़्तदर हलकों के दरमियान जंग जो खुली जंग में तब्दील होती जा रही है, इस सारे मामले में नवाज शरीफ ने एक बहुत ख़तरनाक कार्ड खेला है। नवाज शरीफ ने सियासी ऐसा पत्ता फेंका है जिसकी कोई उम्मीद नहीं कर रहा था, और इस सारे के सारे मामले में इसे नवाज शरीफ का आखिरी कार्ड भी कहा जा रहा है। नए आर्मी चीफ की तैनाती से पहले ही दमादम मस्त कलंदर करने का प्लान है और मामला आर या पार हो सकता है। शहबाज शरीफ को पैगाम पहुंचा दिया गया है, क्योंकि इस सारे मामले के अंदर कुछ चीज़ें हैं, कुछ डेवलपमेंट्स हैं जो आपके सामने रखनी है, और क्या वो फैक्टर्स हैं जो लीड कर रहे हैं जो करंट सिनेरियो है इस वक्त पाकिस्तान में, जो पॉलिटिकल लैंडस्केप है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खुली कन्फ्रंटेशन है पाकिस्तान के कुछ इदारों के साथ, पाकिस्तान के मुक़्तदर हलकों के साथ, वो इस मामले को किस तरह से ख़राब कर सकती है। और ये एक वेकअप कॉल भी है। ये वेकअप कॉल किन किन के लिए है वो भी आपके सामने वाज़े हो जाएगा। नाज़रीन किराम, ये चीज़ बड़ी क्रिस्टल क्लियर है कि किस तरह से 9 अप्रैल को उठाए गए तमाम तर इक़दामात और 9 अप्रैल के बाद उस गंद को साफ करने की हर मुमकिन कोशिश बैकफायर की। हर तरह से जो कुछ किया, इमरान खान की पॉपुलैरिटी ने सिर्फ और सिर्फ नई बुलंदियों को छुआ, स्काई रॉकेट कर गई, और इस सब के अंदर ये लोग सिर्फ हाथ मलते रह गए। बहुत से लोगों ने ये तस्लीम कर लिया कि हाँ भाई, हमसे मिस कैलकुलेशन हुई थी, हमारी कैलकुलेशन गलत थी, हमें नहीं अंदाज़ा था कि अवाम में इसका रद्द अमल क्या होगा। अब नवाज शरीफ जो है वो इस वक्त इस पूरे मामले को समझ रहे हैं सियासी तौर पर कि ये राइट टाइम है, क्योंकि सियासत में या किसी भी गेम में कार्ड आपके हाथ में होता है, लेकिन उस कार्ड को फेंकना कब है ये आपको अच्छा प्लेयर या अच्छा सियासतदान बनाता है, ये आपको एक शातिर सियासतदान बनाता है। और नवाज शरीफ इस वक्त समझ रहे हैं कि ये बिल्कुल ठीक टाइम है कि इस वक्त इमरान खान की, यानी कि इस वक्त मोस्ट पॉपुलर की, और मुक़्तदर हलकों की, यानी कि मोस्ट पावरफुल की, मोस्ट पॉपुलर वर्सेस मोस्ट पावरफुल, दिस इज द राइट टाइम। लोहा गर्म है, इस पर अपना हथौड़ा फेंका जाए, क्योंकि नवाज शरीफ का जो ग्रुप है वो इस बात को मान चुका है कि अगली जनरल इलेक्शंस की जो विक्ट्री है वो इनकी झोली में नहीं आने वाली, और वो किसी और की झोली में भी नहीं जाने वाली, वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान के पास आएगी। और ये मैं आपको खबर दे रहा हूं, ये सिर्फ एनालिसिस नहीं है, ये वो बातें हैं जो उनके हलकों में हो रही हैं। और पहले ही दिन से नवाज शरीफ जो है वो शहबाज शरीफ को कह रहा है, लेकिन शहबाज ग्रुप जो है वो इस बात पर नहीं मान रहा। अब नवाज शरीफ जो है वो, जारी बात है, नवाज शरीफ साहब वापस आना चाह रहे थे, इमरान खान को आउट करने के बदले वो गेम में वापस अपनी एंट्री चाह रहे थे, लेकिन इस मामले में उनकी गेम नहीं बनी। इवन यहाँ तक मामला गया कि मरियम हल्फ बर्दारी के दिन वज़ीर आज़म हाउस गई, लेकिन उसके बाद मरियम बीबी जो है उनकी वज़ीर आज़म हाउस में एंट्री भी एक तरह से बंद थी, और वज़ीर आज़म हाउस से दूर रहने की तलकीन कर दी गई मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहिबा को। और बाद में इसहाक डार के आने की बात भी चली, लेकिन ख्वाजा आसिफ ने सरेआम ये बात कर दी थी, इसका इशारा दे दिया था कि डार की वापसी गालिबन एस्टैब्लिशमेंट नहीं चाहती। अभी भी बहुत से मामलात के ऊपर डेडलॉक जो है वो बरकरार है। नवाज शरीफ ग्रुप को इस बात का इदराक हो चुका है, वो ये कड़वा घूंट भर चुके हैं, वो अपने आप को ये तसल्ली दे चुके हैं, दिलासा दे चुके हैं, खुद को ये बात समझा चुके हैं कि खान को इस वक्त किसी भी सूरत हराया नहीं जा सकता, और अगले 5 साल भी इसी उम्मीद पर चले गए हैं। और अब वो इस मामले पर चले गए हैं कि अगले 5 साल भी चले, खान और इस्टेब्लिशमेंट को कम से कम लड़ा दिया जाए, मामलात पहले की तरह ना हो जाएं, क्योंकि
اگر عمران خان جیتے گا تو بھی نواز شریف کو کچھ دیکھنے کو ملے گا، اور اگر اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو الیکشنز ہروا دیتی ہے، کیونکہ اگر عمران خان ورسز مقتدر حلقے رہتا ہے تو الیکشن جیتا ہوا عمران خان بھی، اور اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات وہ نواز شریف اسے اپنے حق میں بہتر کرنے کی امید رکھ رہے ہیں، اور اگر طاقتور حلقے عمران خان کو الیکشن ہرا بھی دیتے ہیں تو اس میں بھی نواز شریف کا چانس بن سکتا ہے، کیونکہ نواز شریف سمجھ رہے ہیں کہ وہ جی یہ سارے معاملات کر کے وہ اس کے بعد چاہے آپ کہہ لیں کہ لیسٹ آپشن جو ہوتا ہے، لیسٹ فیوریٹ آپشن، لیکن ان کے پاس اسٹیبلشمنٹ کے پاس شاید عمران خان سے جنگ کے بعد کوئی اور آپشن بچے نہ۔ تو جو پچھلے چند گھنٹوں میں ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں وہ بڑی اہم ہیں، وہ بڑی امپورٹنٹ ہیں، اور عابد شیر علی اور طلال چودھری کی پریس کانفرنس کا ہونا، اور اس کے بعد سہیل چودھری صاحب جو ہیں ان کا بیان آنا کہ نواز شریف اس وقت کلیئر کر رہے ہیں اور نواز شریف اسمبلی ڈیزالو کرنے کا فیصلہ کر چکے ہیں، شہباز کو نواز شریف جو ہے وہ فورس کریں گے کہ اسمبلیز ڈیزالو ہوں، اور یہ خبر انہوں نے دے دی ہے کہ مسلم لیگ نون کو اپنے اندر سے ہی اپوزیشن کا سامنا ہے۔ یہ جیو کی خبر ہے کہ مسلم لیگ نون کو اپنے اندر سے ہی اپوزیشن کا سامنا ہے، اختلافات سنگین ہیں، یا پھر یہ کوئی نئی حکمت عملی ہے۔ اس وقت اطلاعات یہی ہیں کہ نواز شریف مفتاح اسماعیل اور شہباز شریف سے مطمئن نہیں ہے، مریم نواز سے خوش ہے، اور اس وقت سہیل بڑائچ صاحب نے لندن میں نواز شریف صاحب سے ملاقات بھی کی، اور انہوں نے کہا کہ نواز شریف اس وقت یہ بیانیہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ شہباز شریف کو اپنی پالیسیز کو ریویو کر لینا چاہیے، ایک پتہ پھینکا جائے اور خود سے کچھ کر لیا جائے تاکہ عمران خان اور مقتدر حلقوں کے درمیان اعتماد واپس نہ آ جائے۔ کیونکہ اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کہ پرویز خٹک تو تھے، مونس الہی خان صاحب کو کنونس کر رہے ہیں، فیصل وارڈا کنونس کر رہے ہیں، اور اب تو باتیں اور زیادہ کھل کر ہو رہی ہیں کہ بہت سے لوگ جو ہیں وہ اپرچونسٹ ہیں جو خان صاحب کو یہاں سے تپا رہے ہیں کہ وہ نااہل ہو جائیں، اس کے بعد خان نے الیکشن تو جیتنا ہے لیکن پھر خان صاحب کو کسی اور کو وزیر اعظم بنانا پڑ جائے، تو عمران خان صاحب کو اس چیز سے بھی محتاط رہنا ہوگا۔ فیصل وارڈا بہت زیادہ ویل وشر ہیں خان صاحب کے، اندر سے جو مفاد کے بغیر خان صاحب سے محبت کرنے والے چند خیر خواہ لوگوں میں سے ہیں۔ تو اب یہ ڈیبیٹ یا یہ جو خواہش ہے یہ پچھلے کئی ہفتوں سے تھی نواز شریف کی، لیکن اب ظاہری بات ہے کہ درمیان میں آ کر نواز شریف کو کہا گیا کہ خان کو اریسٹ کر کے ہم معاملات کو کنٹرول کر لیتے ہیں، اور ابھی بھی بہت کچھ ہمارے ہاتھ میں ہے وغیرہ وغیرہ، لیکن اب تو کلیئر ہو رہا ہے کہ عمران خان کنٹرول نہیں کیا جا سکتا، عمران خان انکنٹرولبل ہے، عمران خان انسٹاپیبل ہے، اور عمران خان انڈیفیٹیبل ہے۔ عمران خان کو نہ تو روکا جا سکتا ہے، اب نہ اسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے، اور نہ ہی اسے اب ہرانے کی پوزیشن میں عمران خان کا کوئی اور مخالف ہے۔ عوام عمران خان کا پیچھا چھوڑ نہیں رہی، عوام اس کے لیے بڑھتا جا رہا ہے پیار، وہ جنون میں بڑھتا جا رہا ہے، وہ زندگی اپنی داؤ پر عوام لگانے کے لیے تیار ہو چکی ہے۔ نیشنل میڈیا پر آپ نے بین کیا، وہ انٹرنیشنل میڈیا پر آ گیا، اور اب نواز شریف کا ہوپ کیا ہے؟ لاسٹ ہوپ فور نواز شریف جو لگ رہا ہے وہ یہی ہے کہ موجودہ جو اس وقت قیادت ہے اس کے انڈر ہی الیکشنز کروا لیے جائیں اور خان جیتے، اور یہ ایک طرح کی لڑائی کروائیں جنرل باجوہ اور عمران خان کے درمیان، کھلی جنگ کروائی جائے، اس کے لیے حالات بنائے جائیں، ایسی پرسیپشن بنائی جائے، اور اس جنگ میں خان جیتے یا پھر جنرل باجوہ۔ اب چلے مان لیتے ہیں نا یہ جنگ ہو گئی، جو یہ کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہو گیا، لیکن فائدہ ہر صورت اس سب کے اندر نواز شریف کا ہی ہوگا ان ٹرمز آف بدلے کی آگ۔ اگر آپ بدلے کی آگ کو ذہن میں رکھیں، یعنی وہ دونوں سے بدلہ اسی صورت میں لے سکتا ہے۔ ظاہری بات ہے کہ نواز شریف نہ تو موجودہ قیادت کے ساتھ کوئی زیادہ محبت کرتے ہیں اور نہ ہی عمران خان کے لیے کوئی اچھے جذبات رکھتے ہیں، تو نواز شریف کے لیے تو دونوں سے بدلہ لینے کا یہی چانس ہے کہ دونوں آپس میں لڑ پڑیں، اور ایک کو تو ہار ماننی پڑے گی ظاہری بات ہے، یا پھر گند پڑ جائے گا۔ تو یہ اس وقت کی تازہ ترین ڈیولپمنٹ ہے جو بڑی الارمنگ ہے، لیکن معاملات یہی ہیں کہ ابھی بہت کچھ آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، اور یہ جو اندر سے اپوزیشن آئی ہے نا، یہ اب کام خراب کرے گی آنے والے دنوں میں، کیونکہ یہ ایک طرح سے تو اپنا واپس نیریٹو بھی بنا سکیں گے۔ ویسے پھمے کاکے نہیں تھے نواز شریف صاحب، وہ بڑی باتوں میں آ گئے اور انہوں نے باقاعدہ طور پر کمپرومائز نہیں کیا ووٹ کو عزت دو کے بیانیے پر، بلکہ اس کا ریٹ لگوایا، اسے بیچا، اس کا سودا کیا، لین دین ہوا، اور ناؤ تھنگز ہیو ناٹ ٹرنڈ آؤٹ گڈ، تو اب وہ واپس ہیرو بننے کی کوشش کریں گے اور اسی طرح سے بن سکتے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔